السلام عليكم. آج کے جس موضوع پر لفظ شائع کرنے کا موقع ملتا ہے وہ ہے بچوں کے حقوق. اگر بچوں کے بنیادی حقوق کی بات کی جائے سب سے پہلا اور بنیادی حق تعلیم ہے. جی ہاں تعلیم ہے جو انسان کو انسان بناتی ہے. تعلیم ہے جس کے لیے علیم سے کوئی لفظ نہیں اور یہ تعلیم دینی اور دنیاوی دونوں طرح کی تعلیم ہے. جناب صدر تاریخ گواہ ہے کہ آپ کی پوجا کرنے والوں نے آپ کو اپنے قابو میں لے لیا اور پھر کیا تھا اوپر دیکھا آسمان نظر آیا آسمان میں چاند نظر آیا چاند میں انسان نظر آیا. پوچھا ماجرا کیا ہے جواب ملا انسانی ترقی ہوئی ہے. نیچے دیکھا زمین نظر آئی زمین میں سمندر نظر آیا سمندر میں گہرائی نظر آئی. پوچھا ماجرا کیا ہے جواب ملا انسانی ترقی ہوئی ہے اور یہی ترقی